हाय व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। कई कैसे मिजाज हैं? बखैर आफियत। होपफुली यू आर गुड। आज मेरा जी चाह रहा है कि कुछ वाक़यात वहीद मुराद के हवाले से आपको मज़ेदार बड़े इंटरेस्टिंग स्टोरीज सुना दी जाएं। वहीद मुराद ने मेरी पहली फिल्म तो मुलाकात थी, लेकिन उन्होंने जब मुझे सेट पे काम करते देखा, बड़ा अप्रिशिएट किया कि बड़ी जल्दी पिक करती हैं, बड़ी जल्दी फॉलो करती हैं, जो सिचुएशन दी जाती है, फेस के एक्सप्रेशन बहुत रेलिवेंट होते हैं। और उस वक्त हालांकि नई थी, तो उन्होंने मुझे अपनी फिल्म जाल में कास्ट किया। उसके इफ्तिखार खान डायरेक्टर थे, वहीद मुराद प्रोड्यूसर थे, और मतलब मैं काफ़ी फिल्में उस वक्त कर चुकी थी, तो बड़ा मज़ा आता था। बहुत हमने इंजॉय करते थे काम करना, क्योंकि वहीद मुराद का टेम्परामेंट बहुत कंफर्टेबल और बड़ा ही अमेजिंग था। अमेजिंग इन द सेंस कि उन्होंने सेट पे हंसाए जाना है। हालांकि कॉमेडियन नहीं थे वो, लेकिन इसके बावजूद उनका जो अंदाज था, उनकी जो बातें और उनके शरारतें थी, वो बहुत इंजॉय करते थे। एक दफ़ा ये हुआ कि जाल की शूटिंग करने जा रहे थे हम लोग कराची में ऑक्स पे, वहाँ पे समंदर के किनारे ये लोकेशन थी। तो उन्होंने कहा थोड़ी सी, चूँकि तुम इसमें वो मिस्त्री का रोल, जो छोटा नहीं होता मिस्त्री वर्कशॉप पे, उनके शागिर्द होते हैं, तुम उसका रोल कर रही हो। तो उसका रोल ये इसलिए कर रही थी कि वो गरीब लड़की होती है, तो वो डरती है कि मतलब मुझे लड़की समझ के कोई काम ना दे या मेरे साथ कोई ज्यादती करे, तो वो लड़के के भेस में रहती है ना, उस गेटअप में। तो हम जाल फिल्म की शूटिंग करने जा रहे ऑक्स बे पे, तो वहां पे मुझे गाड़ी दे दी। मुझे तो गाड़ी का अलफ बे भी नहीं पता था, तो उस पे मैंने पता नहीं कितनी स्पीड पे गाड़ी थी, मैंने उसको टर्न किया तो वो सारी गाड़ी घूम गई। ओह माय गॉड, सारे खामोश बैठे हुए और चले कि खुदा ने हमें बचा लिया। एक पूरा ड्रिफ्टिंग, जैसे अब मेरा बेटा हमजा पाशा करता है ना ड्रिफ्टिंग, उस वक्त मैंने अनजाने में नाशऊर होने की वजह से मैंने वो किया, तो बहरहाल सारे बच गए। लेकिन गाड़ी चलाने का जो मेरा अंदाज था, उसमें ये हुआ कि टैक्सी थी वो, तो वो जो पीली टैक्सी, पीले सर वाली ब्लैक होती थी, वो हायर की थी ना स्पेशली फॉर दिस शूटिंग। ओह माय गॉड, उसके बाद सबने खुदा का शुक्र अदा किया और गाड़ी की क्लच प्लेट मैंने जला दी, लिटरली जल गई। और खैर वही मुराद की प्रोडक्शन थी, रिच प्रोडक्शन थी, उसने वो सारी पेमेंट की और कहा कि बीबी कितनी गाड़ियां जलानी हैं तुमने, बता दो। मैंने कहा जितनी जितनी यहाँ रिक्वायर्ड है मैं जला दूंगी क्लच प्लेट्स। बहरहाल इस तरह वक्त गुजरता गया। वो भी शरारतें करते थे। एक दफ़ा ये है कि मरी जा रहे थे शूटिंग के लिए, तो यूं हुआ कि वो कुछ स्नैक्स वगैरह लिए, स्नैक्स भी क्या, पकौड़े शकौड़े लेके ना अपनी गाड़ी में चला गया और कह दिया कि वो पीछे गाड़ी आ रही है ना मैडम, उनके पास पैसे हैं, वो हमारी प्रोड्यूसर है, आप उनसे पेमेंट ले लें। मैंने कहा ओके। बहरहाल थोड़े से पैसे थे, वो मैंने पेमेंट कर दिए। और फिर हंसते हुए कहता, लोगो लोगो ये फिल्म स्टार निशो है, लोगो देखो इनके इनके पीछे भागो, ये वो देखे फिल्म स्टार निशो। वो खैर मुझे गुस्सा भी आया और खुद गाड़ी लेके निकल गए, मैं, अपने ड्राइवर और सारा यूनिट, पूरे लोग थे हमारे, जो हम हर वक्त इंजॉय करते रहते थे, हंसते रहते थे उनकी शरारतों से। वो मरी चले गए, तो फिर मैंने आराम से एक रेस्टोरेंट में बैठ के खाना खिलाया, 5-6 लोगों को खाना अपने साथ खिलाया, जो प्रोडक्शन वाले थे, कोलीग्स थे। उसके बाद मैंने कहा कि जो बिल है वो वहीद मुराद साहब पे, हम उनके काम पे आए हुए, आप उनसे ले लीजिए। तो जब हम गाड़ी में बैठ के चले गए लोकेशन में, होटल में जहाँ स्टे किया हुआ था, तो उसके बाद मैंने कहा कि वो वहीद मुराद है। वो आदमी आके कहता है, वही साहब आपके आर्टिस्टों ने खाना खाया है, तो आप पेमेंट करें। तो बहरहाल वहीद मुराद को अच्छी खासी डस पड़ गई और उसने कहा अच्छा ये इंतकाम लिया है, कोई बात नहीं, ठीक है, मैं भी देख लूँगा। इस तरह की शरारतें वो मतलब हम लोग करते थे। लेकिन एक बड़ी ख़तरनाक शरारत थी कि जाल फिल्म की शूटिंग हो रही थी वहीद मुराद के घर।
تو وہ میں لیسیز والے شوز پہنے ہوئے تھے, وائٹ پیٹی شوز نہیں جو کہلاتے تھے ہمارے دور میں, وہ شوز پہنے ہوئے. اور چونکہ میں لڑکے کے گیٹ اپ میں تھی تو وہ شوز کے لیسز میں باندھتی تھی, وہ کھل جاتے تھے, باندھتی تھی کھل جاتے تھے. اوپر سے سورج نکلتے ہوئے نا سن رائز کا شاٹ تھا اور ان کے گھر کے بالکل سامنے. تو وہ لیسز کھل گئے, میں اترنے لگی, کھل گئے, میں گرنے لگی. تو پھر میں گاڑی میں واپس بیٹھ گئی. تو وحید مراد نے وہ میرے جوتوں کے لیسز خود باندھے اور خود باندھتے ہوئے کہا پتہ نہیں کب عقل آئے گی, میں نے اسکول کی بچی کو کاسٹ کر لیا, اس کے جوتے بھی مجھے خود پہنانے پڑتے ہیں. تو یہ تو بہت بڑا ڈینجرس سین تھا. ہوا یہ کہ ان کی مسز سلمہ مراد کھڑکی سے یہ خوفناک موت کا منظر دیکھ رہی تھی. اور جب شوٹنگ پیک اپ ہوئی, بلکہ شوٹنگ کے دوران ہی وحید مراد کو بلایا اور کہا کہ یہ آپ کیا کر رہے تھے. اس کے لیسز باندھ رہے تھے, اس کے شوز باندھ رہے تھے. اگر میں کبھی کہوں کہ میرا دوپٹہ پکڑا دو یا میرا بیگ ہے وہ مجھے دے دینا تو آپ میرے اوپر برس پڑتے ہیں اور مجھے اچھی خاصی ڈانٹ پڑتی اور کہتے ہیں کہ تمہیں ایٹیکیٹس کا پتہ نہیں, تمہیں نہیں پتا کہ شوہر کا کیا پروٹوکول ہوتا ہے. تو آج آپ اس کے لیسز باندھ رہے تھے نیشو کے. میں تو اس طرح کے کام نہیں ہونے دوں گی. اس نے کہا کہ میرا پیسہ لگ رہا ہے, میں لیٹ ہو رہا تھا, شوٹنگ لیٹ ہو رہی تھی, اگر سن رائز کا وہ نکل جاتا, سورج نکل آتا تو پھر وہ مجھے دوبارہ کل کا انتظار کرنا پڑنا تھا. تو اس بات پہ اندر ان کے ساتھ جو کورٹ میں پیشی ہوئی اور جو ان کے خلاف وارنٹ گرفتاری اور جو بھی ان کی سزائیں تجویز کی وہ انہوں نے آتے ہی مجھے بتا دیا. اب خوش ہیں آپ محترمہ؟ اندر میری پیشی ہو گئی. اندر انہوں نے کہا کہ اس کے لیسز باندھ رہے تھے, وہ سامان باندھ کے جا رہی ہیں, اب روکو. پھر میں گئی, میں نے کہا سلمہ باجی آپ فکر کیوں کرتی ہیں, یہ سین تھا. اور واقعی میں اٹھنے لگی ہوں تو وہ لیسز کھل گئے ہیں, تو یہ لیسز باندھ رہے ہیں, کوئی ایسی بات نہیں, ڈونٹ وری. نہیں, بس مجھے تم سے کچھ نہیں کہنا, میں تو میری ان کی آپس کی بات ہے, ہماری آپس کی بات ہے. بہرحال میں نے ان کی صلح کرائی اور میں نے کہا اس صلح کے میں آپ دونوں کو میں ٹریٹ دوں گی, کھانا دوں گی. پھر میں نے ان کو اچھے ریسٹورنٹ میں کھانا دیا اور کہا ایسی کوئی بات نہیں, یہ تو ایک سین تھا یا ڈیمانڈ تھی اس وقت کی, وقت کو بچانے کے لیے. اب آپ صلح کریں اور آپ نے کبھی نہیں لڑنا. یہ حادثے تو سلمہ جی آپ کی زندگی میں پل پل ہونے ہیں, کیونکہ وہ اس وقت رومانٹک ہیرو تھے, ٹاپ کلاس ہیرو تھے. پھر ہم نے وہ گانا دل کی دھڑکن مدھم مدھم وہ بھی شاندار طریقے سے کیا, ویری رومانٹک سانگ. بارش ہو رہی ہے, اوپر سے وحید مراد, رومانٹک گانا. اور پھر وہ گانا لوگوں نے بہت اپریشیٹ کیا, کیونکہ اسٹوڈیو میں ابھی فلم ریلیز نہیں ہوتی تھی تو وہ گانے جو ہوتے تھے نا ان کی گانے اسٹوڈیو میں چلتے تھے, ہم دیکھتے تھے, سارے مل کے دیکھتے تھے. تو وہ گانا اتنی دفعہ اسٹوڈیو میں چلا تھا, دل کی دھڑکن مدھم مدھم, نظریں ملے اور جھک جائیں, یہ رنگین سما یہ موسم, کاش یہیں پر رک جائیں. تو بہرحال فلم گڈ بی کلاس گئی تھی, لیکن اس میں بڑے خوبصورت واقعات. ہاں ایک دفعہ یہ ہوا کہ میرے ملازم کا نام تھا وحید مراد, تو مجھے بھی شرارت سوچی. میں نے کہا یہی شرارتیں کرتا ہے, کیا ہم نہیں کر سکتے؟ میں نے کہا وحید ادھر آؤ, شیشہ لے کر آؤ. وحید وغیرہ شیشہ وغیرہ پانی پلاتا تھا, چیزیں. یہ سیٹ پہ ہوتا تھا نا کہ ہم اپنا ملازم لے کے آتے تھے. وحید تم اندھے ہو گئے, تمہیں نظر نہیں آ رہا, میں تمہیں بلا رہی ہوں, کیوں نہیں آ رہے, تم کیا چاہتے ہو, میں بتاؤ پھر تمہیں. تو وہ وحید میرا ملازم ہنس رہا ہے اور وحید مراد کو غصہ چڑھ رہا ہے. جب وہی مطلب شاٹ ختم ہو گیا, پھر کہتا ہے ٹھیک ہے, وہ زبیدہ فلم کی شوٹنگ ہو رہی تھی, مجھے یاد آ گیا. وحید مراد کہتا ہے ڈاکٹر صاحب کل میں اپنی جھاڑو والی لے کر آؤں گا سیٹ پہ, اس کا نام میں نشو رکھوں گا, اور پھر میرا جو جی چاہے گا اسے کہوں گا, جیسے جی چاہے گا بلاؤں گا, جو میں نے غصہ, یہ انہوں نے میرے دماغ کو خراب کیا, میں وہ انتقام لوں گا, میں بھی اپنی نشو میڈ کو لے کر آؤں گا. بہرحال اس طرح کی شرارتیں تھی. میں نے کہا سوری, پھر آپ کیوں کرتے ہو, کبھی ریسٹورنٹ میں
کھانے کا بل دے کے چلے جاتے ہو. میں نے کہا میں نے بھی کیسا انتقام لیا. کہتے میں بھی لوں گا, میں اپنی میڈ کو لے کے آؤں گا. اس طرح کی خوبصورت یادیں, خوبصورت باتیں. لیکن ان کی مسز نے جو لیسز باندھتے ہوئے دیکھ لیا تھا, دیٹ واز ڈینجرس تھنگ. وہ بہت رسکی کام تھا جو وحید مراد نے کیا, اور پھر بڑی مشکل سے میں نے ایک ڈنر دے کے دونوں کو یہ قصہ ختم کروا دیا. بہرحال اپنی نشوں کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.